نئے سال کی میری جانب سے تمام احباب کو بہت بہت مبارک ہو اور اللہ سے دعا ہے کہ نئے سال آپ کی تمام مرادیں ہیں جو بھر آئیں اور ہم سب مل کے ملک و قوم کی ترقی کے لیے کوششیں کریں اور اللہ تعالیٰ اس سال کو ہمارے لیے انتہائی بابرکت بنائے اور ہماری زندگی میں جو بھی خواہشیں اور کمیاں رہ گئی ہیں اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے اس سال پورا کرے اور وہ میری جانب سے تمام احباب کو اس نئے سال کی بہت بہت مبارک ہو۔